غور سے دیکھو باہر پہ جلی لکھا ہے، سرخ لفظوں سے ولی ابن ولی لکھا ہے، سرخ لفظوں سے ولی ابن ولی لکھا ہے، اس لیے کچھ نہیں کر پایا ابھی تک امریکہ، اس لیے کچھ نہیں کر پایا ابھی تک امریکہ، کیونکہ ایران کے ماتھے پہ علی لکھا ہے، کیونکہ ایران کے ماتھے پہ علی لکھا ہے۔ انہی چار مصروں کے تعریف گزار ہوں تواشی کے لیے گروہ نے شہید Yeah.
خامنه‌ای. صلوات علی محمد و آل محمد.